إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد معزز حاضرين شیخ الاسلام محمد ابن عبد الوہاب رحمہ اللہ کی کتاب کتاب التوحید کا یہ پانچواں باب ہے، عنوان ہے باب الدعاء الى شہادۃ ان لا الہ الا اللہ، یعنی لا الہ الا اللہ اس کلمے کی طرف دعوت دینا، بلانا چاہیے، اس کی تبلیغ کا کام کرنا چاہیے۔ اس سے متعلق مؤلف رحمہ اللہ نے اس باب کا ذکر کیا ہے۔ مؤلف رحمہ اللہ نے اس باب میں ایک آیت اور دو حدیثیں پیش کی ہیں، اور ایک آیت اور ان دو حدیثوں سے تقریباً 30 مختلف فوائد کا تذکرہ مؤلف رحمہ اللہ نے کیا۔ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ اس سے پہلے جو چار باب گزرے ہیں، چار چیپٹرز جو گزرے ہیں، وہ توحید کی فضیلت، توحید کا مقام و مرتبہ، اور اسی طریقے سے شرک سے کیسے بچنا چاہیے، ڈرنا چاہیے، شرک سے کیسے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کرنی چاہیے، جب ان مختلف ابواب کا ذکر کیا تو اس کے بعد جو توحید آپ کو ملی ہے، جس توحید کا آپ کو پتہ ہے، اس کی طرف لوگوں کو دعوت بھی دینی چاہیے۔ جس کو یہ توحید مل جائے وہ اپنی اس توحید پر صرف اپنے آپ کو باقی رکھے، دوسروں کو دعوت نہ دے، دوسروں کو نہ پہنچائے، یہ ایسے نہیں ہو سکتا، بلکہ اسے پوری حکمت کے ساتھ اور پوری بصیرت کے ساتھ لوگوں تک توحید کا پیغام پہنچانا چاہیے، ایک اللہ کی عبادت کی طرف لوگوں کو دعوت دینی چاہیے۔ اور یہی تمام انبیاء اور رسولوں کا راستہ رہا، ان کا طریقہ رہا، ان کی دعوت رہی، ان کی زندگیوں کا یہی مقصد رہا۔ امام حسن بصری رحمہ اللہ نے اس آیت کی تلاوت کی کہ وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِّمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعْمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ، کہ اپنی بات کے اعتبار سے اس سے بہتر کون آدمی ہو سکتا ہے جو ایک اللہ کی طرف لوگوں کو دعوت دے، خود بھی نیک اعمال کرے اور اس بات کا اعلان کرے کہ اننی من المسلمین، بے شک میں مسلمانوں میں سے ہوں، اسلام لانے والوں میں سے ہوں۔ یہ سب سے افضل انسان ہے دنیا کا۔ حسن بصری رحمہ اللہ کہتے ہیں ھذا حبیب اللہ، ھذا ولی اللہ، ھذا صفوة اللہ، ھذا خیرۃ اللہ، ھذا احب اہل الارض الی اللہ۔ کہتے ہیں کہ یہ آدمی جو اللہ کی طرف لوگوں کو دعوت دیتا ہے، خود نیک اعمال کرتا ہے، اپنے مسلمان ہونے کا اعلان کرتا ہے، کہتے کہ یہ اللہ کا محبوب بندہ ہے، یہ اللہ کا ولی ہے، یہ اللہ کا چنندہ بندہ ہے، یہ اللہ کی طرف سے سب سے بہتر اختیار کیا ہوا بندہ ہے، یہ زمین میں جتنے لوگ ہیں ان میں سب سے محبوب اللہ کا بندہ ہے۔ اجاب اللہ فی دعوتہ، جس نے اللہ کی پکار کو قبول کیا، ودع الناس الی ما اجاب اللہ فیہ من دعوتہ، اور جو اللہ نے اس کی جو پکار کو قبول کرنے پر اسے جو توفیق دی، اس کی طرف لوگوں کو دعوت بھی دی اور نیک اعمال بھی کیے، اور اننی من المسلمین کا اعلان بھی کیا کہ میں مسلمانوں میں سے ہوں۔ کہتے ہیں ھذا خلیفۃ اللہ، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس دنیا میں نائب بنا کر کے بھیجا گیا ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے خلیفہ بنا کر کے یہ بھیجا گیا ہے۔
تو اس باب کو مؤلف رحمہ اللہ نے ذکر کیا کہ جس توحید کا آپ کو پتہ ہے، جس شرک کی قباحت کو آپ جانتے ہیں، آپ پر واجب ہے کہ آپ لوگوں کو توحید پہنچائیں اور شرک کی قباحت سے، شرک کی غلاظت سے لوگوں کو بچانے کی کوشش کریں۔ مؤلف رحمہ اللہ نے سب سے پہلے اس میں جو آیت پیش کی سورہ یوسف کی آیت نمبر 108 ہے، جس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قُلْ هَذِهِ سَبِيلِ أَدْعُو إِلَى اللَّهِ عَلَى بَصِيرَةٍ أَنَا وَمَنِ اتَّبَعَنِي وَسُبْحَانَ اللَّهِ وَمَا أَنَا مِنَ الْمُشْرِكِينَ۔ اے نبی، آپ اعلان کر دیجئے، آپ بتا دیجئے کہ یہ میرا راستہ ہے، یہ میرا کام ہے، یہ میری ذمہ داری ہے۔ ادعو الی اللہ، میں سب کو اللہ کی طرف دعوت دیتا ہوں، اللہ کی طرف بلاتا ہوں، اور کیسے؟ علی بصیرہ، مکمل دلائل کے ساتھ، وضاحتوں کے ساتھ، مکمل براہین کے ساتھ، قرآن کی آیات کے ساتھ، دلائل کے ساتھ میں لوگوں کو ایک اللہ کی طرف دعوت دے رہا ہوں۔ انا، میں بھی، ومن اتبعنی، اور جن جن لوگوں نے میری پیروی کی ہے، سب لوگوں کا یہی طریقہ ہے، سب لوگ اسی طرف دعوت دیتے ہیں، سب لوگ پورے اخلاص سے بلاتے ہیں، سب لوگ مکمل دلائل و براہین کے ساتھ دعوت دیتے ہیں۔ وسبحان اللہ، اللہ کی ذات پاک ہے ہر قسم کے شرک سے، ہر قسم کی غلاظتوں سے، ہر قسم کی نافرمانیوں سے۔ وما انا من المشرکین، اور میں شرک کرنے والوں میں سے نہیں ہوں، اور میں شرک کرنے والوں میں سے نہیں ہوں۔ تو دیکھیے، اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کو اس بات کا حکم دیا کہ وہ اپنی دعوت کو کھلے طور پر لوگوں کے سامنے بیان کر کے بتائیں کہ ان کی دعوت کیا ہے۔ ان کی دعوت توحید ہے، ان کی دعوت ایک اللہ کی طرف لوگوں کو بلانا ہے، ان کی دعوت ایک اللہ کی طرف لوگوں کو دعوت دینا ہے۔ یہ ان کی دعوت ہے، یہ ان کا راستہ ہے، یہ ان کی ذمہ داری ہے جو اللہ تعالیٰ نے انبیاء اور رسل کو سونپی ہے، ان کو، ان کے ذمے یہ بات بیان کی ہے۔ انا ومن اتبعنی، اور کہتے ہیں کہ دیکھو، علی بصیرہ، کہ جو بات میں بتاتا ہوں یہ مکمل دلائل کے ساتھ ہوتی ہے، فطرت کے موافق ہوتی ہے، کبھی عقل کے خلاف نہیں جاتی۔ جس کی طرف میں دعوت دے رہا ہوں، ایک اللہ کی عبادت کی طرف میں بلا رہا ہوں، تو ایک اللہ کی عبادت یہ فطرت کے موافق ہے، فطرت کے برابر ہے، انسان کی اپنی عقل کے برابر ہے، اور اس پر بے شمار دلائل ہیں جو اس آسمان و زمین میں اللہ نے رکھے ہیں، جو اسی بات کی طرف بتاتے ہیں، یہی اطلاع دیتے ہیں، یہی بتاتے ہیں کہ صرف ایک اللہ کی عبادت حق ہے، اس کے علاوہ تمام کی عبادت شرک ہے، جو کسی صورت جائز نہیں ہے۔ انا، اور کہتے ہیں کہ میں دلائل کے ساتھ بلاتا ہوں، اور اسی طریقے سے توحید کی طرف دعوت دینے والے جتنے لوگ ہیں وہ دلائل کے ساتھ دعوت دیتے ہیں۔ اسی لیے الحمدللہ توحید کے مسئلے کو آپ دیکھ لیں، توحید پر بے شمار دلائل ہیں، اللہ کی ایک ایک اکیلے عبادتوں کے حقدار ہونے پر بے شمار دلائل ہیں، انسان کی اپنی فطرت میں، اس کائنات میں، اور اس کی عقل کے اعتبار سے، اور اس سے پہلے قرآن میں، احادیث میں، اور اس سے پہلے کے انبیاء کی دعوتوں میں بے شمار دلائل موجود ہیں جو یہی بتاتے ہیں کہ صرف ایک اللہ کی عبادت حق ہے۔ تو میں بھی پوری بصیرت کے ساتھ دعوت دیتا ہوں، اور اسی طریقے سے میرے جتنے ماننے والے ہیں سب بھی پورے دلائل کے ساتھ دعوت دیتے ہیں، بے دلیل بات نہیں کرتے۔ ایک اور معنی مؤلفین نے، شارحین نے، مفسرین نے یہ لکھا ہے کہ جیسا میری ذمہ داری دعوت دینا ہے، لوگوں کو دعوت پہنچانا ہے، ایسے ہی میرے ماننے والے تمام میرے متبعین کی ذمہ داری ہے کہ وہ بھی دعوت دیں گے، وہ بھی توحید کی طرف بلانے کا کام کریں گے۔ ان کو بھی احساس ہوتا ہے کہ توحید ان کے اپنے گھر کے لیے نہیں ہے، یہ پوری کائنات کے لیے، پورے انسانوں کے لیے ہے، سب کو دعوت دیتے ہیں، سب کو اس طرف بلاتے ہیں۔ تو اس میں گویا اللہ کے نبی نے اپنے تعلق سے، اپنے متبعین کے تعلق سے دو چیزوں کا تذکرہ کیا، پہلی یہ ہے کہ میں بھی دعوت دیتا ہوں، میرے متبعین بھی دعوت دیتے ہیں، اور دوسری بات یہ ہے کہ میں بھی دلیلوں کے ساتھ بات کرتا ہوں، میرے متبعین بھی دلیلوں کے ساتھ بات کرتے ہیں۔ تو یاد رکھیں، جب بھی آپ توحید کی بات دوسروں کو پہنچائیں تو سب سے پہلا فرض تو یہ ہے کہ آپ پر ضروری ہے کہ آپ اپنے علم کے مطابق شرک سے روکیں، توحید کی طرف دعوت دیں، اور دوسرا یہ ہے کہ دلائل کے ساتھ آپ دعوت دیں، براہین کے ساتھ آپ دعوت دیں۔ قرآن کی آیت و احادیث آپ کو پتہ ہونی چاہیے، عقلی دلائل ہوں، فطری دلائل ہوں، یہ آپ کے ساتھ ہونے چاہیے۔ اس کے بعد آپ دعوت دیں گے تو آپ کی دعوت بھی کافی حد تک اثر رکھے گی۔ اور اس کے بعد کہا وہ سبحان اللہ،
دعوت دینے والا اللہ کی پاکیزگی بیان کرے گا ہر قسم کے شرک سے، ہر قسم کی نافرمانیوں سے، اور اللہ کے ساتھ کسی بھی چیز کو شریک کرنے سے اپنی برات کا اظہار کرے گا، اللہ کی پاکی بیان کرے گا اور کہے گا وَمَا أَنَا مِنَ الْمُشْرِكِينَ، میں کبھی شرک کرنے والوں کے ساتھ نہیں ہوں، میں کبھی شرک کرنے والوں کا ساتھ نہیں دوں گا، میں ان میں سے نہیں ہوں۔ اس بات کا کھلے طور پر اعلان کرنا چاہیے۔ ہاں، صرف اتنا کافی نہیں ہے کہ آپ شرک نہ کریں، بلکہ شرک نہ کرتے ہوئے آپ کو مشرکوں سے ایک دوری بنانی چاہیے، ایک دوری بنانی چاہیے تاکہ پتہ چلے کہ شرک اتنی گندی غلاظت ہے، اتنی گندگی ہے کہ اس سے ایک مسلمان کو نفرت ہونی چاہیے، ایک مسلمان کو نفرت ہونی چاہیے۔ کیونکہ جس رب نے اس پوری کائنات کو بنایا، آسمان و زمین بنائے، سب کچھ اسی کا دیا ہوا ہے، کیسے اس کے ساتھ کسی کو شریک کیا جائے، کیسے اس کے ساتھ کسی اور کو شامل کیا جائے؟ تو اس بات کو خود بھی تسلیم کریں گے اور اس کی طرف لوگوں کو دعوت بھی دیں گے، اور پورے اخلاص کے ساتھ دعوت دینی ہے، پورے دلائل کے ساتھ دعوت دینی ہے، اور اس ذمہ داری کو سمجھتے ہوئے دعوت دینی ہے۔ اور یاد رکھیں، جب اعلیٰ بصیرہ دعوت دینی ہے تو توحید کا علم ہمیں ہونا چاہیے، توحید کا علم ہمیں ہونا چاہیے کہ توحید کیا ہے، شرک کیا ہے، توحید کو نقصان کب پہنچتا ہے، شرک کیسے کیسے انسان کی زندگی میں واقع ہوتا ہے۔ ان تمام کا علم جب تک نہ ہو، نہ وہ توحید پہ خود جم کے رہ سکتا ہے، اور نہ ہی وہ کسی اور کو توحید کی طرف بلائی دعوت دے سکتا ہے۔ اعلیٰ بصیرہ جو یہاں پہ کہا گیا ہے، شارحین لکھتے ہیں کہ اعلیٰ بصیرہ کا معنی علم کا سب سے اونچا مقام ہے، بصیرہ یا علم کا سب سے اونچا مقام ہے۔ یعنی بصیرت جب کسی انسان کو حاصل ہو جاتی ہے تو بالکل ویسے ہی ہے جیسے آپ کسی کو آنکھوں سے دیکھ کر کے یقین کرتے ہیں کہ معاملہ ایسے ہے، بصیرت والا دلیل کی بنیاد پر اسی یقین کے ساتھ بات کرتا ہے کہ معاملہ ایسے ہے، حق یہ ہے، باطل یہ ہے۔ اور علماء کا سب سے اونچا درجہ یہ ہوتا ہے کہ وہ اعلیٰ بصیرہ دعوت کا کام کرتے ہیں، اور علماء اور ان کے متبعین کو چاہیے کہ اعلیٰ بصیرہ وہ دعوت کا کام کریں۔ معزز حاضرین، اس کے بعد مؤلف رحمہ اللہ نے دو حدیثیں پیش کی ہیں۔ ان دو حدیثوں سے پہلے ایک فائدہ میں ذکر کر دوں، ابن قیم رحمہ اللہ نے سورہ نحل کی 14ویں پارے کی آیت 125 کو بتاتے ہوئے لکھا ہے کہ ادعو الى سبیل ربک بالحکمت والموعظۃ الحسنۃ وجادلہم بالتی ہی احسن، کہ آپ کو چاہیے کہ آپ اپنے رب کے راستے کی طرف لوگوں کو دعوت دیں، حکمت کے ساتھ، اچھی نصیحت کے ساتھ، اور وقت ضرورت ان سے بحث کرتے ہوئے بھی، ان کے ساتھ آرگیومنٹس کرتے ہوئے بھی، ڈبیٹ کرتے ہوئے بھی۔ کہتے ہیں ابن قیم رحمہ اللہ، کہتے ہیں کہ جس کو آپ جا کر کے دعوت دیں گے وہ تین قسم کے لوگ ہو سکتے ہیں۔ کچھ لوگ ایسے ہوں گے جو حق کی تلاش میں ہوں گے، حق ان کو پسند ہوگا، تو ایسے لوگوں پر حکمت بڑا کام کرتی ہے، ان لوگوں کے ساتھ بہت زیادہ نصیحتوں کی ضرورت نہیں پڑتی، حکمت ان کے لیے کافی ہے، آپ سمجھ بوجھ سے ان کو بات پہنچا دیں، وہ پہلے ہی تلاش میں ہوتے ہیں، قبول کر لیتے ہیں۔ اور دوسرے کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو حق کے علاوہ کسی اور چیز میں مشغول ہیں، شرک میں ہو، غلط چیزوں میں ہو، نافرمانیوں میں فلاں میں ہو، تو یہاں پر آپ کو ضرورت پڑے گی کہ آپ جا کر کے ان کو اس نصیحت کریں، ان کو بتائیں، ان کو سمجھائیں، ان کو شوق دلائیں، ان کو اللہ کے عذاب کا ڈر بتائیں، یہ سب بتائیں، تب جا کر کے ان کے اندر شوق پیدا ہوتا ہے، تب جا کر کے ان کے اندر شوق پیدا ہوتا ہے۔ اور تیسرے وہ لوگ ہوتے ہیں جو اسلام کے مخالف ہوتے ہیں، اسلام کے خلاف بولتے ہیں، توحید کے خلاف بولتے ہیں، تو ایسے لوگوں کے ساتھ ڈبیٹ کی ضرورت پڑتی ہے، آرگیومنٹس کی ضرورت پڑتی ہے، ان لوگوں کے ساتھ دلائل کو لے کر کے دلائل کے ذریعے دلیل کو توڑنے کی ضرورت ہوتی ہے۔ تو تینوں چیزیں یہاں پر اللہ نے ذکر کر دی کہ اللہ کے راستے کی طرف دعوت دینے کے لیے تینوں کا آپ کو خیال کرنا پڑے گا، حکمت کا بھی، اچھی نصیحت کا بھی، اور وقت ضرورت ڈبیٹ کا بھی، ان تینوں کے ذریعے جا کر کے دعوت مکمل ہو پاتی ہے۔ مؤلف رحمہ اللہ نے سب سے پہلی جو حدیث پیش کی ہے، بخاری مسلم کی حدیث ہے، ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں، کہتے ہیں کہ جب رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام نے معاذ بن جبل کو یمن بھیجا، یمن میں اسلام پھیل چکا تھا، اسلام کی مزید دعوت کا کام کرنا تھا، جب اللہ کے نبی نے معاذ بن جبل کو یمن بھیجا تو اللہ کے نبی نے انہیں کہا کہ دیکھو
تم ایسی قوم کی طرف جا رہے ہو، تم یمن جاؤ گے تو یمن میں ایسے لوگ ہیں جو اہل کتاب ہیں، جو اہل کتاب ہیں۔ تو سب سے پہلا کام جو تمہیں کرنا ہے، سب سے پہلی جو تمہیں دعوت دینی ہے، وہ شہادت ان لا الہ الا اللہ، ایک اللہ کے حقیقی معبود ہونے کی گواہی کی طرف لوگوں کو تمہیں بلانا ہے، کلمہ توحید کی دعوت تمہیں دینی ہے۔ سب سے پہلی دعوت، سب سے پہلا پیغام تمہارا یہ ہو کہ لا الہ الا اللہ کا اقرار کیا جائے۔ ایک اور روایت میں ہے الا ان یوحد اللہ، کہ تم سب سے پہلے ان کو دعوت دو گے، بلاتے رہو گے، خیر کی طرف دعوت دیتے رہو گے، کب تک؟ جب تک کہ وہ لوگ ایک اللہ کی توحید کے قائل نہ ہو جائیں۔ جب تک وہ لوگ ایک اللہ کی توحید کے قائل نہ ہو جائیں تب تک ان کو دعوت دیتے رہو گے۔ اور فَإِنْهُمْ أَطَاعُوكَ لِذَلِكَ، اس کے بعد کہتے ہیں کہ اب وہ توحید کو قبول کر لیتے ہیں، کلمہ توحید کو مان لیتے ہیں، تو تمہیں کیا کرنا چاہیے؟ انہیں تمہیں یہ بتانا چاہیے کہ اللہ نے ان پر دن رات میں 5 نمازیں فرض کی ہیں، 5 نمازیں فرض کی ہیں۔ اگر وہ اس کو بھی قبول کر لیں گے تو تمہیں ان کو یہ بتانا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے مالوں پر صدقہ اور زکوٰۃ فرض کیا ہے، جو ان کے مالداروں سے لے کر کے ان کے غریبوں میں بانٹا جائے گا، جس زکوٰۃ کو ان کے مالداروں سے لے کر کے ان کے فقراء و مساکین میں بانٹا جائے گا۔ فَإِنْهُمْ أَطَاعُوكَ لِذَلِكَ، اگر وہ اس کو بھی تسلیم کر لیں تو دیکھو ایک بات کا خیال رکھنا، فَإِيَّاكَ وَكَرَائِمَ أَمْوَالِهِمْ، زکوٰۃ جب لینے جاؤ، صدقہ لینے جاؤ، تو ان کے اچھے مال پہ ہاتھ مت ڈالنا۔ جیسے بکریوں کی زکوٰۃ ہے، سب سے بہترین بکری تم مانگتے ہو کہ اسے زکوٰۃ میں نکالو۔ جانوروں کی زکوٰۃ ہے، سب سے بہترین جانور، زیورات کی یا سونے چاندی کی زکوٰۃ ہے، سب سے بہترین سونے کا پیس، سب سے بہترین چیز، اس کو زکوٰۃ میں نکالنے سے پرہیز کرو، بچو، کیونکہ اچھی چیز ہمیشہ اس کے مالک کو پسند ہوتی ہے، اچھا جانور ہمیشہ اس کے مالک کو پسند ہوتا ہے۔ اور زبردستی ان سے ان کے اچھے مال کو نہ چھینو زکوٰۃ کے نام پر۔ وَاتَّقِ دَعْوَةَ الْمَظْلُومِ، اللہ کے نبی نے کہا کہ مظلوم کی بد دعا سے بچو۔ زبردستی کرو گے، تم حاکم کی طرف سے آئے ہو، تم بادشاہ کی طرف سے آئے ہو، تمہاری مخالفت کرو گے تو فوج تمہارا ساتھ دے گی، بادشاہ تمہارا ساتھ دے گا، تو ایسے میں وہ مظلوم ہو جائے گا، اسے دینا پڑے گا، وہ مجبور ہو جائے گا۔ وہیں پر اللہ کے نبی نے زکوٰۃ دینے والوں سے اس بات کا حکم دیا کہ دیکھو تم ردی مال مت دو، بیکار مال زکوٰۃ مت دو، اچھا مال دینے کی کوشش کرو۔ ان سے کہا کہ سب سے اچھے مال پہ ہاتھ مت ڈالنا، ان سے کہا کہ ردی مال نہیں دینا، تو گویا معاملہ کر کے اٹھتا ہے درمیانی راستے پر، کہ درمیانی مال دے کر کے معاملے کو رفع دفع کرو، زکوٰۃ میں درمیانی مال دے دو۔ تو معزز حاضرین، اتقی دعوت المظلوم، اللہ کے نبی نے کہا کہ مظلوم کی بد دعا سے بچو، کیونکہ مظلوم کی بد دعا اور اللہ کے درمیان کوئی آڑ نہیں ہوتی، فوری دعائیں اللہ قبول کر لیتا ہے، مظلوم کی دعائیں اللہ تعالیٰ فوری قبول کر لیتا ہے، کیونکہ اس کے اور اللہ کے درمیان کوئی حجاب نہیں ہوتا، کوئی آڑ نہیں ہوتی ہے۔ تو معزز حاضرین، یہ بخاری مسلم کی حدیث ہے جس میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے تقریباً سن 10 ہجری میں یا بعض روایت کے مطابق 9 ہجری کے اخیر میں، جب آپ تبوک سے واپس آئے ہوئے تھے، معاذ بن جبل کو یمن بھیجا کہ جاؤ جا کر کے دعوت کا کام کرو، جاؤ جا کر کے دعوت کا کام کرو۔ اور اس میں اللہ کے نبی علیہ السلام نے بتا دیا کہ تم جن لوگوں کے پاس جا رہے ہو وہ کس ذہن کے ہیں، کس قماش کے ہیں، کیا ان کی عادتیں ہیں، وہ کیا آرگیومنٹ کر سکتے ہیں، ان کی تیاری کیا ہے، یہ داعی کو پتا ہونا چاہیے۔ اس لیے اللہ کے نبی نے معاذ بن جبل کو بتا دیا کہ دیکھو تم جن کے پاس جا رہے ہو وہ عام لوگ نہیں، اہل کتاب ہیں، وہ اہل کتاب لوگ ہیں، یعنی وہ لوگ ہیں جو یہودی ہیں، نصارہ ہیں، یہ لوگ ہیں جن کے پاس جا کر کے تم توحید کی دعوت دو گے، اسلام کی دعوت پیش کر رہے ہو، تو دیکھو پہلے جان لو کہ کون لوگ ہیں۔ تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے یمن کو معاذ بن جبل کو بھیجا، تو معاذ بن جبل کو وہاں معلم بنا کر کے بھیجا اور طریقہ بتا دیا کہ جا کر کے کیسے ان کو دین کا کام کرنا ہے۔ اور اہل کتاب وہ لوگ ہیں جو مجادلہ کریں گے، جھگڑیں گے، آرگیومنٹس کریں گے، بحثیں کریں گے، ڈیبیٹس کریں گے، تم کو اس کے لیے تیار ہونا چاہیے۔
वो कई शुबहात पेश करेंगे, कई डाउट्स ला करके तुम्हारे पास पेश करेंगे। तुम्हें इल्म होना चाहिए कि कैसे उसका रद्द करना है, कैसे उसका जवाब देना है, कैसे उससे काउंटर करना चाहिए। ये बताने के लिए नबी करीम अलैहिस्सलाम ने वाज़ह तौर पर उनको बता दिया कि सामने कौन लोग हैं, पहचान लो। तो इसी एतबार से उम्मत मुहम्मदिया के लोग भी, हम लोग भी, उलमा हों गैर उलमा हों, जो खैर की बात किसी को पहुँचाना चाहते हों, सामने वाले की तबीयत को पहले पहचान लें, जान लें कि किस टाइप का आदमी है, वो किस किस्म से हुज्जत कर सकता है, वो समझ करके उससे बात करें तो बात करने में थोड़ी आसानी होती है। फिर अल्लाह करीम ने जो कहा कि देखो दावत जाकर के शुरू की जाती है, सुबह से पहले अकीदे की दावत दी जाती है, ईमान बिल्लाह की दावत दी जाती है, कलिमे तौहीद की तरफ लोगों को बुलाया जाता है। पहले ये नहीं किया जाता कि जाकर के आप किसी कौम में ये देखो कि उनके हमारे दरमियान क्या सिमिलैरिटीज़ हैं, उनके हमारे दरमियान क्या मुआफ़क़तें हैं, इन मुआफ़क़तों की तरफ बुलाएंगे, सिमिलैरिटीज़ को पहले हम जमा करेंगे, उसको जमा करने के बाद हम फिर दावत देंगे, कुछ बातों में हम मुत्तफ़िक़ हो जाएंगे, मुत्तफ़िक़ होने के बाद हम तौहीद की दावत देंगे। नहीं, सबसे पहला काम तौहीद की दावत देना है, क्योंकि अकीदा दुरुस्त होगा, पूरे आमाल दुरुस्त होगी, ज़िंदगी दुरुस्त होगी। अकीदे में कमी होगी तो चाहे आपके उनके दरमियान जितने सिमिलैरिटीज़ हों, जितनी मुआफ़क़ात हों, जितने खैर उनके पास हो, कोई खैर कबूल नहीं होगा जब तक कि वो कलिमे तौहीद का इकरार ना करें। कुरान मजीद में अल्लाह ने क्या कहा, वमा मनअहुम अन तुक़बल मिनहुम नफ़क़ातुहुम इल्ला अन्नहुम कफ़रू बिल्लाहि व रसूलिही, कि सदक़ा करते हैं, खैरात करते हैं और बड़े बड़े कुर्बानियाँ पेश करते हैं, कि कुर्बानियाँ क्यों कबूल नहीं होती, क्योंकि वह ना अल्लाह को मानते हैं, ना अल्लाह के रसूल को मानते हैं, ना अल्लाह पर उनका ईमान, ना अल्लाह के रसूल पर उनका ईमान है। ये किसी को तस्लीम नहीं करते, किसी को नहीं मानते, तो इनकी नेकियाँ कहाँ पर कबूल होंगी, इनकी नेकियाँ कहाँ पर कबूल होंगी। तो इसमें अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने वाज़ह तौर पे बयान कर दिया कि सबसे पहली जो दावत होगी वो कलिमे तौहीद ला इलाहा इल्लल्लाह की दावत होनी चाहिए। इससे पता चलता है कि वो मुख्तलिफ जमातें या मुख्तलिफ उलमा या मुख्तलिफ लोग जो दूसरी चीज़ों से दावत की इब्तिदा करते हैं कि चलो पहले नमाज की तरफ बुलाएंगे, नमाज में जब आने लगेंगे उसके बाद हम तौहीद बताएंगे, उसके बाद हम वो बताएंगे, नहीं। या बाज़ लोग कहते हैं कि नहीं, पहले हम लोगों को जमा कर लेंगे किसी एक प्लेटफॉर्म पे, जमा हो जाने के बाद सबको एक साथ हम खैर की दावत देंगे, तौहीद की दावत देंगे। ऐसे भी नहीं होगा, ऐसे भी नहीं हो सकता। देखिए अल्लाह ताला ने जब अंबिया को दावत की एक मुहिम जो थी उस पे लगाया, दावत के इस काज पे लगाया, तो अल्लाह ताला ने उसका तरीक़ा भी बता दिया, मनहज भी बता दिया, उसकी मेथोडोलॉजी भी बयान कर दी कि कैसे उनको दावती काम करना है, कैसे उनको एक अल्लाह की तरफ बुलाना है। कुरान मजीद में अल्लाह ने क्या कहा, वमा अरसलना मिन क़ब्लिक मिन रसूल इल्ला नुही इलैही अन्नहु ला इलाहा इल्ला अना फअबुदून, हमने जितने भी आपसे पहले रसूल भेजे ऐ अल्लाह के नबी, सब की तरफ हमारा यही पैगाम था कि जाओ लोगों को यही दावत दो, ला इलाहा इल्ला अना फअबुदून, कि हकीकत में इबादत के लायक सिवाय अल्लाह की कोई और ज़ात नहीं है। तो अल्लाह कहता है कि सिर्फ मेरी इबादत करो। वलहद बअसना फी कुल्ली उम्मति रसूलन अन इबुदुल्लाह वस्तनिबुत तागूत, हमने हर उम्मत की तरफ रसूल जब भेजा तो सबको यही कह करके भेजा कि एक अल्लाह की इबादत करो, तागूत से परहेज़ करो, शिर्क से परहेज़ करो। तो दावत की इब्तिदा तौहीद से की जाती है, दावत की इब्तिदा तौहीद से की जाती है, किसी और से नहीं की जाती कि लोगों को पहले जमा कर लो, एक प्लेटफॉर्म पे आ जाओ, तुम भी आ जाओ, तुम भी आ जाओ, वो भी आ जाए, फलां भी आ जाए, सब जमा हो जाएंगे, मुसलमानों की एक ताकत बनेगी, मुसलमानों का एक गलबा होगा, मुसलमानों की एक आवाज़ बनेगी, उसके बाद हम दावत का काम कर लेंगे, उसके बाद हम लोगों को सुधार लेंगे। ये तरीक़ा अंबिया का तरीक़ा नहीं है, और जो भी तरीक़ा नबियों के तरीके से हट करके चलेगा वो कभी कामयाब नहीं हो सकता। ज़ाहरी तौर पर जब भी गफीर तो हो जाएगा, ज़ाहरी तौर पर लोग बहुत से जमा तो हो जाएंगे, लेकिन हक पे जमा नहीं होंगे, हिदायत पे जमा नहीं होंगे। जमा भी होंगे तो वक्ती तौर पे जमा होंगे, बहुत जल्द वो आपस में जुदा हो जाएंगे, बहुत जल्द वो आपस में लड़ पड़ेंगे। इसके मुकाबले तौहीद पे अगर जमा करेंगे तो ये तौहीद की बरकत से, तौहीद के कबूल करने से उनके अंदर जो उल्फत महब्बत पैदा होगी, अल्लाह के लिए जीने मरने का जो जज्बा होगा, उसकी बात ही अलग होती है। और जैसे मैंने भी कहा था कि जिसके पास तौहीद ना हो उसकी कोई नेकी कबूल नहीं होगी, जो ला इलाहा इल्लल्लाह
اپنی زندگی میں کبھی اس کے اقرار نہ کرے اس کی نیکیاں اللہ کے پاس کوئی نہیں ہوگی، بلکہ دنیا میں اللہ دے کر کے ان کو ختم کر دے گا، دنیا ہی میں ان کو جو ملنا ہے مل جائے گا۔ متعب ابن عدی ایک مرتبہ آئے تھے تو متعب ابن عدی کے تعلق سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا، عدی ابن حاتم، حاتم تائی جو گزرے ہیں ان کے تعلق سے، کہ اگر متعب بن عدی زندہ ہوتی تو میں ان لوگوں کو ان کے کہنے پہ چھوڑ دیتا، کیونکہ متعب بن عدی کے کچھ احسانات تھے اللہ کے نبی علیہ السلام پر، لیکن اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے تعلق سے، دوسروں کے تعلق سے کہا کہ ان لوگوں نے کبھی لا الہ الا اللہ نہیں کہا، جس کی وجہ سے ان کی کوئی نیکی اللہ کے ہاں قبول نہیں ہوتی۔ سب سے پہلے بنیاد درست کی جائے گی جس پر نیکیاں قبول ہوتی ہیں، جس پر نیکیاں قبول ہوتی ہیں۔ اگر بنیاد ہی درست نہ ہو تو نیکیوں کی دعوت دینا، نیکیاں کر لینا، یہ انسان کو کوئی فائدہ نہیں پہنچاتا۔ تو سب سے پہلے اصلاح عقیدے کی اصلاح ہونی چاہیے، کلمہ توحید کی اصلاح ہونی چاہیے، اس کی طرف لوگوں کو دعوت دینی چاہیے۔ اس کے بعد اللہ کریم نے کہا کہ نماز ہے، زکوٰۃ ہے، اس کے بعد یہ سب چیزیں آتی ہیں، جبکہ نماز اعمال میں سب سے افضل عمل ہے، اور صحابہ کے تعلق سے آتا ہے کہ توحید کے بعد کسی عمل کے چھوڑنے کو کفر سمجھتے تھے، تو وہ یہ مانتے تھے کہ نماز کا چھوڑنا کفر ہے، نماز کا چھوڑنا کفر، شرک ہے اللہ تعالیٰ کے ساتھ۔ لیکن نماز سے ابتدا نہیں ہوئی دعوت کی، اللہ کے نبی نے کیا کہا، اگر وہ توحید کو قبول کر لیتے ہیں تو اس کے بعد تم کیا کرو، لوگوں کو توحید کی طرف دعوت دینے کے بعد قبول کر لیں تو نماز کے تعلق سے بتاؤ، توحید ہی نہ مانے تو نماز انہیں کیا فائدہ پہنچائے گی۔ اور اسی طریقے سے شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اسلام کی بنیاد ہی اسی بات پر ہے، یا مخلوق کو سب سے پہلا جس بات کا حکم دیا جاتا ہے وہ ہے شہادت ان لا الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ، کلمہ توحید کی طرف لوگوں کو سب سے پہلے دعوت دی جائے گی۔ سب سے پہلی دعوت اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ کی طرف دعوت ہوگی۔ اور اسی معنی کو بیان کرتے ہیں ان کے شاگرد ابن قیم رحمہ اللہ، کہتے ہیں کہ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے جو قرآن مجید میں آیتیں کہی ہیں ان میں سے ایک آیت یہ بتاتی ہے کہ رسولوں نے اپنی امتوں کو جب خطاب کیا تو ایسے خطاب کیا کہ جس میں کوئی شک نہ ہو، بالکل یقین والا خطاب تھا۔ انہوں نے ایک اللہ کی طرف لوگوں کو دعوت دیتے ہوئے یہ کہا، افی اللہ شک فاطر السماوات والارض، کہ اللہ کے اکیلے ہونے میں کوئی شک ہو سکتا ہے جو کہ آسمان و زمینوں کا پیدا کرنے والا ہے، اس میں تو کوئی شک نہیں ہے۔ تو جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ سب سے پہلے ہم اس طرف دعوت دیں گے کہ پہلے اللہ کو مانو کہ اللہ ہے، اللہ کا اقرار کرو، کہتے ہیں کہ پہلے اس طرف بلانا چاہیے، نہیں، پہلے یہ کہو کہ اللہ کی عبادت کرو، اللہ کو قبول کرنا، اللہ کو ماننا اللہ نے فطرت میں رکھا ہے، یہ اللہ نے فطرت میں رکھا ہے۔ تو سب سے پہلی دعوت یہی ہوگی، سب سے پہلی دعوت یہی ہوگی کہ ایک اللہ کی عبادت کی جائے، اللہ کا وجود، اللہ کا اقرار، یہ تمام چیزیں اللہ نے فطرت میں رکھ دی ہیں، اللہ نے فطرت میں رکھ دی ہیں۔ اور کہتے ہیں کہ اللہ کا انکار وہی کرتا ہے جو اپنی زبان سے، اپنے دل سے، اپنی فطرت سے پھر گیا ہو، جو اپنی عقل کا اعتبار نہ کرے، اپنی زبان کا اعتبار نہ کرے، اپنی فطرت کا اعتبار نہ کرے، وہی آدمی اللہ کا انکار کر سکتا ہے، دہریہ اور ملحد ہو سکتا ہے، ایتھسٹ ہو سکتا ہے، ورنہ کوئی عقل والا انسان اللہ کا انکار کرے یہ ناممکن سی بات ہے۔ بہت سے لوگ ہیں جو اللہ کو مانتے ہیں لیکن اللہ کی عبادت نہیں کرتے، یہ الگ مسئلہ ہے۔ اسی وجہ سے اللہ کی عبادت کی طرف دعوت دینے کا یہاں پر حکم دیا گیا ہے۔ مصنف نے بھی اس بات کا ذکر کیا کہ انسان بعض اوقات جانتا ہے کہ لا الہ الا اللہ کیا ہے، لیکن لا الہ الا اللہ کا معنی پتہ نہیں ہوتا اسے، معنی پتہ نہیں ہوتا، یا معنی جانتا ہے لیکن عمل نہیں کرتا اس کو۔ لا الہ الا اللہ کا معنی یہ ہے کہ عبادت چاہے جس قسم کی ہو سوائے اللہ کی کسی اور کی نہیں ہو سکتی، عبادت صرف اللہ کی ہوگی، عبادت صرف اللہ کی ہوگی، اللہ کے علاوہ کسی اور کی عبادت کرنا شریعت میں کسی صورت جائز نہیں ہے۔ تو مؤلف حفظہ اللہ نے
جو آیت ذکر کی ہے اس میں بات واضح کر دی کہ دیکھو پہلے توحید کی دعوت دو، توحید مانتے ہیں تو نماز کی دعوت دو، نماز مانتے ہیں تو اس کو زکاة کی دعوت دو۔ زکاة میں اللہ کے نبی نے خاص طور پر کہا کہ لوگوں کے اچھے مال پر ہاتھ ڈالنے سے پرہیز کرو، کیونکہ لوگوں کو مال پسند ہے، لوگوں کے دلوں میں مالوں کی محبت ہوتی ہے، وہ شوق سے مال رکھتے ہیں، مال جمع کرتے ہیں، مال پالتے ہیں، جانور پالتے ہیں۔ ان کے اچھے جانوروں پر ہاتھ نہ ڈالو بلکہ درمیانی چیز لے کر کے نکل جاؤ، جبکہ دینے والوں سے کہا گیا کہ اچھی چیز دینے کی کوشش کرو، وہ دو جو تمہیں پسند ہے۔ لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون، تم اگر نیکی چاہتے ہو تو نیکی اس وقت تک تمہیں نہیں ملے گی جب تک کہ تم لوگ اپنی پسندیدہ چیزوں کو خرچ نہیں کرو گے، نیکی تمہیں نہیں ملے گی، نیکی تمہیں نہیں ملے گی۔ تو یہ حدیث مؤلف حفظہ اللہ رحمہ اللہ نے پیش کی ہے۔ اس کے بعد ایک اور حدیث پیش کی ہے سہل بن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی۔ اس حدیث کو مختصر انداز میں ذکر کرتا ہوں تاکہ ہم اس انداز سے چل سکیں کہ ہر مجلس میں ایک چیپٹر مکمل کر لیں۔ حدیث یہ ہے کہ نبی کریم علیہ السلام سے سہل بن سعد رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی نے جنگ خیبر کے موقع پہ کہا تھا کہ کل میں ایک ایسے آدمی کو جھنڈا سونپنے والا ہوں، فوج کی کمانڈری دینے والا ہوں، کمانڈر بنانے والا ہوں، جو اللہ اور اس کے رسول کو بہت چاہتا ہے اور اس کو اللہ اور اس کے رسول بہت چاہتے ہیں۔ یعنی وہ اللہ کو پسند کرتا ہے، اللہ اسے پسند کرتا ہے، وہ رسول کو پسند کرتا ہے، رسول اسے پسند کرتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ اس کے ہاتھوں خیبر کو فتح کرے گا۔ خیبر ایک قلعہ تھا، خیبر میں ایک بڑا قلعہ تھا جس میں یہودی پھنسے ہوئے تھے، اپنے آپ کو بند کیے ہوئے تھے، اور بڑی مشکل ہو گئی تھی، مسلمان اس کو فتح کرنا چاہ رہے تھے، قلعے کو فتح نہیں کر پا رہے تھے، اوپر سے تیر برستے، پتھر برستے، پریشانوں کے پیچھے ہٹ جایا کرتے تھے۔ اللہ کے نبی، کل میں ایک ایسے بندے کو دوں گا جو بڑا محبوب ہے اللہ کا، اللہ اور اس کے رسول اس کو بڑے محبوب ہیں، اللہ ان کے ذریعے فتح کرے گا۔ تو کہتے ہیں کہ رات بھر لوگ، کل آپ نے کہا کل دوں گا کہا تھا نا، تو رات بھر لوگ سوچنے لگے کون ہو سکتا ہے کسے دیں گے، کون ہو سکتا ہے کسے دیں گے۔ صحابہ کہتے ہیں کہ ہم نے کبھی عمارت پسند نہیں کی، ہم نے کمانڈری کبھی پسند نہیں کی تھی، اس رات میں شوق پیدا ہوا کاش مجھے مل جائے۔ کیوں؟ کیونکہ اس میں اللہ کے نبی نے کہا کہ وہ اللہ اور اس کے رسول کو پسند کرتا ہے، اللہ اور اس کے رسول اسے پسند کرتے ہیں، محبت کا تذکرہ تھا، اللہ کا محبوب بندہ تھا وہ، اللہ کے نبی کا محبوب تھا۔ یہ سوچ کر ہر کسی کے شوق پیدا ہو گیا کہ مجھے مل جائے، مجھے مل جائے۔ حضرت عمر کہتے ہیں کہ میں نے کبھی عمارت کا شوق نہیں کیا، اس دن میرے دل میں شوق پیدا ہوا کہ مجھے ملنا چاہیے۔ تو کہتے ہیں کہ جب صبح ہوئی اللہ کے نبی کے پاس لوگ آئے، ہر کسی کو یہ امید تھی کہ اسے وہ مل جائے، ہر کوئی یہ چاہ رہا تھا۔ آپ نے پوچھا علی کہاں ہیں، علی رضی اللہ عنہ کہاں ہیں؟ تو علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس جنگ میں شریک نہیں ہو پائے تھے، ان کی آنکھوں میں کچھ بیماری ہو گئی تھی، کچھ تکلیف تھی، وہ نہیں آ پائے تھے، پیچھے رہ گئے تھے، اللہ کے نبی نکل گئے۔ پھر علی نے سوچا کہ میں نہ جاؤں، اللہ کے نبی جائیں جنگ کے لیے، ان کو اطمینان نہیں ہوا، وہ بھی نکل گئے، وہ بھی نکل گئے، لیکن پہنچے نہیں تھے ابھی، پہنچے نہیں تھے ابھی۔ تو کہتے ہیں آپ نے کہا کہ علی کہاں ہیں بتاؤ، تو لوگوں نے کہا کہ بیمار ہیں، تو آپ نے بھیجا کہ جاؤ جا کے بلا لاؤ ان کو، جا کے بلا کے لاؤ۔ ان کو بلا کے لایا گیا، اللہ کے نبی نے، چونکہ اللہ کے نبی مبارک شخصیت تھی، اللہ کے نبی نے ان کے آنکھوں میں اپنا لعاب مبارک ڈالا، اپنا مبارک لعاب ڈالا، اس میں ڈال کر کے نبی کریم علیہ السلام نے دعا کی، شفا کی دعا کی۔ کہتے ہیں کہ وہ مکمل تندرست ہو گئے، جسے کچھ ہوا ہی نہیں تھا ان کو، جسے کچھ ہوا ہی نہیں تھا ان کو۔ اللہ کے نبی نے ان کو جھنڈا دیا اور کہا انفض علی رسلک، اطمینان سے جاؤ، جلد بازی نہ کرو، اطمینان سے جاؤ، جا کر کے میدان میں اتر جاؤ، ان کے دشمنوں کے میدان میں اتر جاؤ، پریشان نہیں ہونا۔ یعنی اس میں اللہ کے نبی نے کہا کہ دیکھو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، تم کو اطمینان سے جاؤ، گڑبڑ مت کرو، جلد بازی مت کرو، اور ہمت مت ہارو، پہنچو ان کے میدان میں، ان کے آنگن میں پہنچو، دشمن کے گھر میں پہنچو، جاؤ، جا کر کے ان کو اسلام کی دعوت دو، پہلے جنگ سے پہلے ان کو اسلام کی دعوت دو، اور بتاؤ کہ اللہ نے ان پر کیا کیا چیزیں فرض کی ہیں، اللہ کے کیا حقوق ان پر ہیں، یہ بتاؤ ان کو۔ اور اللہ نے مجھے کہا کہ قسم اللہ کی اگر تمہارے ذریعے ایک بندہ بھی ہدایت پہ آ جائے، فَوَاللَّهِ لَأَنْ يَهْدِيَ اللَّهُ بِكَ رَجُلًا وَاحِدًا خَيْرٌ لَكَ مِنْ حُمُرِ النَّعَمِ،
اللہ کے نبی نے کہا کہ قسم اللہ کی اگر ایک بندہ بھی تمہاری دعوت سے سدھر جائے تو دنیا بھر کی دولت سے کہیں زیادہ تمہارے لیے بہتر ہے. یعنی خیبر فتح کر کے آ جاؤ یہ بڑی بات نہیں ہے, بڑی بات یہ ہے کہ تمہاری دعوت سے کوئی ایک بھی بندہ راستے پہ آ جائے, ہدایت قبول کر لے, کلمہ پڑھ لے. یہ مؤلف رحمہ اللہ نے اس حدیث کو پیش کر کے یہ بتانا چاہا, یہ بات بتانی چاہیے کہ سب سے پہلا کام جو ہوگا اسلام کی طرف دعوت دیں گے. اسلام کیا ہے؟ کلمہ توحید, لا الہ الا اللہ, شہادت لا الہ الا اللہ واشہد ان رسول اللہ, اس طرف لوگوں کو دعوت دینی چاہیے. اس میں بھی مؤلف رحمہ اللہ نے یہی بات بتائی ہے, یہی بات بتائی ہے کہ اسلام کی طرف, کلمے کی طرف تم کو لوگوں کو بلانا چاہیے. یہ دعوت کی ابتداء, دعوت کا سب سے پہلا نقطہ ہے, دعوت کا سب سے پہلا نقطہ ہے. اس حدیث کے اور بہت سے فوائد ہیں لیکن وقت کی کمی کی خاطر میں اسی پر اکتفا کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کلمہ توحید کو ہمیں سمجھنے کی توفیق نصیب فرمائے, اور اللہ تعالیٰ اس کلمہ توحید پر ہمیں جمع رہنے کی توفیق نصیب فرمائے, اور اللہ تعالیٰ ہمیں اس کلمہ توحید کی طرف لوگوں کو دعوت دینے کی توفیق نصیب فرمائے. آمین. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.